الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمتقين وللمعاندين. اللهم مالك الملك تؤتى الملك من تشاء وتلوى الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيجابك الخير مقالا كل شيء قدير واجتمعنا الطعام الاوجين سكينا ويتيما واتينا ثم صلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا رسول الكريم وآل الطيبين المعصومين المظلومين الميامين وعلى أخيه ووليه ومشيره وابن عمه أمير المؤمنين وعلى سيدة جليلة مخدومة مظلومة معصومة مغمومة مظلومة مهرومة غير معلمة بنت رسول الله وعلى غريب المظلوم المقتول المذبوح من الكفاح في أرض كربلاء بلا جرم ولا خطا الذي كان جسمه ريانا والذي كان دفنه بغير الغسل والكفن الذي كان في وقت وداع من الخيام نام نديم جالد أسنار بين حاتم كوهيني يا غيرت جگر کو کھا گئی دربار دی پیش زینب دی سارے سب یام مکا گئی اتھا ناروں دے حد مکوے دیا یا غیرت جگر کو کھا گئی دربار دی پیش زینب دی سارے سب یام مکا گئی اے حوصلہ خاتون دی دھیرا ان کفان دے چھوڑ بھیرا گئی انہیں کوئی نہیں دیا بازار بیچا جنہیں پیدل یا دماغ میں نوکران جو لوگ رہو ہے ادب یا مرد بازار دی زینت ہے مستور بازار دلا نہیں جے وچ بازار دیا بنے مرد بازار دی زینت ہے مستور بازار دلا نہیں جے وچ بازار دیا بنے کہیں غیر تو پوچھ دی راہ نہیں مرد بازار دی زینت ہے مستور بازار دلا نہیں جے وچ بازار دیا بنے کہیں غیر تو پوچھ دی راہ نہیں قربان کیوں ملا کرا جی جڑا وسنا ادبیاں مرد بازار دی زینت ہے مستور بازار دلا نہیں جے وچ باطن دے مولا دا مدعا اے مد نو کرا واسطے کیوں دے آئے تے لوگ روان شرم کر کے نرو ایتھا وڈا مصائب نہیں ادبیاں مرد بازار دی زینت ہے مستور بازار دلا نہیں جے وچ بازار دیا بنے کہیں غیر تو پوچھ دی راہ نہیں قربان کی ماں خاتون دی دھیرا جنگے سر تے پاک ریبان بازار کلوان دربار تائیا میری سین کو ملیا رہا
مانا كرا مسرنا ادبيا مرد بزار تنينا تيها مسطور بزار دلا علي جديد بازنا ارد عاب ونيات كاي غير تبوچ دي راني قربان تي ما خاتون دي دي جنے سر تے پاک رداری بازار کلوہ دربار تائیہ میری سین کو ملی آرہ امتیا بھلا انہیں پردے سلامت رہے رومان آئے بھلا انہیں شکریہ دا کرنا اونجرا بین پہ پردان جرے سید آئے بیٹھے سائدہ آتا قدر نہ دی دعوت رہنا آدھا پیار مہن دے زیب بازاری آئے پاپر کا باللہ یادا مدے وسدے جگ دا او جگ دے چنوا پاپے سمتا فکر آدھا او رومن کی تے کافی ہے ایک کو لفاظ بکا دا بدماشا دی پیشی چا چپ کر کے من کرنا یا ندی مارا ناروں دے منوکرا جی دیرا ناروں دے شبیر دی تے کون ناروں دے اکبر دی جان کون ناروں دے غازی دی وفا کون روں دے تائیں علی دیا دیا کجا بغیرت بغیر کجا حسین دا بھیل کجا تسام دا دربار کجا تیرے رومان جی قسم سید آدھا ساری انگی علی لہندہ رہ گے دھیا میکن کوئی شائع منگینا ساری انگی علی دی حسرات رہیے دھیا کوئی شائع منگینا جرے بین کنائیو جرے ساری انگی علی جو باپ کنے کوئی شائع نہیں منگی چکتا دیا کہ مجنا یام ہا کہ لوگ نہ جونا آگے چادر دیا مالی دی دھیا میں کبر کارا مالی دی دھیا منا کرا وسدارا آگے مسلمانا میں کو چادر دیا مالی دی دھیا میں کبر کے دیا میں سیدا دیا بھلا ہوئے بانیان مدال دا بہت بڑا جلسہ کرائیں میں کو غادی دے لمبی قسم سید منبر تے کھڑا تیرا پہلا چوکا ہے 45,000 دا مجمع تیرا سب بازار ہے سب لکھ بدماش بگل وجدے پہن تبل وجدے پہن حرامی وجدے پہن مری سین لوگوں کو دکھائے مل بھرا دی سانگ دھے آگے بار قرآن میں سید آدیا بار قرآن بدماش لوگے کہ میں زینبا بار قرآن سجاد رات وداروں دی بار قرآن سکینہ غاش کر گئی بار قرآن میں پردہ دارا قربے دا وجدہ ایک مومنے ماجد قاضی برہان دکان کی تو دکان مسجد چاہے آجے کوفے دے بلگاؤ علی دے ملنگ دے ایک ضروری اعلان سنے اعلان میرے گول سمجھے بابا علی دے ملنگ دے بھائی جان ضروری اعلان سنے اعلان ہمیں کیا اعلان ہے آجے نیت دے سودا ہے یہ اعتقاد دی بات یہ اعتقاد دی میں دکان کی تے دکان جب مومن میں لے دکان تے سودے دن آسی اوکن میں نفع نہ گنسا جب سید میں لے دکان تے پورا آسی اوکن میں پیسے دوں کوئی مومن آوے لے کوئی مومن دوانی مانے اللہ ہاں نہیں دوڑو تو مومن ہوں وہ زوار حسنہ ہے نے پیار کنے کو لدہ سرم حاجی ہے زواری تو دکھنے سے پیورن دکان کا
ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨੀ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿੰਦਾ ਰਾਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੈਦ ਉਹ ਜਿੰਦਾ ਰਾਜ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸਹੀ ਇਤਕਾਦ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਦਵਾਰ ਆ ਉਹ ਸੈਦ ਟੂਰਾ ਇਹ ਥੋੜੀ ਸਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਦ ਆਵੇ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਨਾ ਕਿੰਸਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੂਮਿਨ ਆਵੇ ਉਹ ਕਲਫਾ ਨਾ ਕਿੰਸਾ ਕੋਈ ਮੂਮਿਨ ਆਵੇ ਨਾ ਕੋਈ ਮੂਮਿਨ ਸੌਦਾ ਕਿੰਨੇ ਨਾ مرشد آدھا کوئی کوئی لفا نہ گلنے تیرے مومن دکان چھوڑ کے تر بننے آدھے میرا اللہ گواہ رہی ات واسطے میں ایک لفا نہیں دیتا میں کو یقین ہے میرے مرشد علی دا مرید ہاں کوئی سید آوے نہ کوئی سید دیر سے منگے دے دے لے بابا کوئی پیسے نہیں توجہ اعتقاد دی بات کوئی پیسے نہیں جلے دکان چھوڑ کے تر بنے نا ایک رجسٹر چاہیے رجسٹر وہ رجسٹر سے لکھ دے کھاتا بنام جناب علی علیہ السلام کافی دفعہ میں ریت والے سید نے سنیا اس نے واقعہ علامہ بحرانی فرمانا مجھے لگا دکان میں سوچنا ہے دوارا تنگ مومن یاد رہ گئے جی ان سید یاد رہ گئے اللہ تو بولتا ہے کہ دیکھو چوتھے نال گھر ہے ان کی عورت ابھی کے بچیوں واسطے پھل فروٹ پکان واسطے گوشت اج کھا لیا ہے خیر ہی آسمان دے پاس منہ کر کے الحمد للہ جیری نیت نال میں دکان پیتا ہاں میرے مرشد علی ولی نے کلہو کا قبول کر چھوڑے آجے سید تو پیسے نامی زندہ مومن تو نفع نامی زندہ نیت سودا ختم ہو گیا آجے مان سید تو زندہ توجہ آجے مہینے میں نام تری لکھا مائن نے سید تو نام تری لکھا جہدا مائن نہ لکھے نا جہدا مائن جہدا مائن نہ لکھے نا جہدا مائن نہ لکھے نا جہدا مائن نہ لکھے او الف کے امیر مومنین ہے بے کل باب روح میں بے کل تاجر و سیاہ ہے بے کل ثابت قدم ہے جیم کل جام القرآن ہے بے تو اللہ علیہ مشکلات ہے خائے تو خاور دو جہان ہے دار تو دردہ دی دوا ہے دار تو داخلہ دی اکبہ ہے رہ تو راکے میں دوش محمد ہے رہ تو دینت المسیر و منبر ہے سینت صاحب کی حض والکوثر ہے سینت شیر خدا ہے سواب تو سجید اکبر ہے سواب تو زامن وزا ہے سوئے تو علی طاہر ہے سوئے تو علی ظاہر ہے این کنے آلی قدر ہے غیر کنے غزن سر ہے سیکن فاتح خیبر ہے کاف کنے کاری ہے قرآن ہے لام کنے لائے کے منبر ہے نیم کنے من کنت مولا ہے نور کنے ناتے کے قرآن ہے وا کنے ولایت معاب ہے یہ کنے جدولا ہے زیادہ بات میں کریم میرے اعتقاد ہے غونی مدینے سندہ بیتا ہوں نعرہ آجے وان سیدہ میں دھنڈا آجے انہیں نہ مائیں تو نہ نہیں لکھا جہدہ مائیں نہ لکھے اے ضروری نہیں ہوں کہ دار کے تو رننا مرضی پوہے سے آپے بھیج رہے چھوڑ دو انہیہ دعا منگو شالہ کوئی عورت کا عزیت میں جلوں ہاں بابا اے آدی ون علی تو گھننا آملین ماس رب لکھے تیری زدی عورت ہے نا زدی عورت
پوکھا وچ کی او کو تقدیر گھنی آوے ہاں پتر ماں نال نال آوے پیون نال نال آوے ویرا ویرا دا جھڑا ہوئے تے سات پترے شریر دے گھن کے ہر پترے تے یا وجود لکھن تے آخری پترے ختمے تے امید نا تا لکھن او پترے سات رکھ چھوڑن جڑا پترے خشک تھی ویسن او ساس کو ماں سمجھے سی سوڑے کو پیو سمجھے سی گھارل کو حاکم سمجھے سی قیامت تک اون ویلے تھی شر نوارا کی تھی آجی بان علی تو گھنگا کملی علی تو گھنگا تو آجی کملی اور آتے کی ہاں جھے والا کوہ ببارا میں نے کلا آجے میدان سنتینا سی گرتی سی والا سا اے اکسی مولا علی تو پیسے وصول کر رہا ہے میں آپ سے گیا ہمیں مولا فرمایا تو جول میں آپ کی تھی آئے کہا تھی بات سے دکھائے تو کھولا تو کھولا میں آپ کو آپ ساتھ میں گیا ہمیں مولا فرمایا تو جول میں گیا علامہ فرمی نے آکے سامتے بھائی بند پا رہا تھا چچا دی اے نند رے نند علماء فرمی نے پہلا خواب ہے جو دپا رہے کو صحیح تھے سچا تھا برامت ہے اے مرے سیونیا جنا کوئی خواب دیکھو نا کہیں جاہل کے نہ پوچھا کرو جنہیں جاہل آکسی میں تھی ویسی کہ عالم دین کے سید کے نہ پوچھا کرو اگر سید نہ ملے عالم نہ ملے زمین تویا کھات کے جو کجا کے زمین میرے مرشد علی کو پیغام دے میں تیرے بچلے آزادارا مریداں تیری ولایت میرے دل لیچے میرے مولا تو ماں میں کو معافی دے تیرے بغیر بیا کوئی ہے مجا اے چچا نہیں ہے صحیح پہ خواب دے دا پہ میرا مرشد علی ہے علی دے جارہ پتری مامن علی دے پیارے صاحب جناب کمبر ابو ذر بلال مقدار سلمان فارسی اللہ بھان جی نران اللہ بھان غسل رمدین اللہ سید میرا مولا فرمینے کمبر جی مارے کی ممبر میں علی جائی ماں یہ قاضی برہان دا مقروض ہے ایک عورت ہے کہ وہ علی تو کردہ گھننا میں شریف ہوں تر جیوے کی ہے انہا کردہ دے دے چھوڑ جیا میرا مولا فرمین دے 70,000 دینار دی تھیلی چاہ قاضی برہان دے کھبے ہاتھ تیرا کھبے ہاتھ کے ہیں اے میرے مومن کے لفظ آگن دے ستر ہزار دینار دی تھیلی چاہ اے میرے مومن نفع ناگن دا 80,000 دینار دی تھیلی چاہ انہیں سجی ہاتھ تیرا پورے تیر دوارا یہ ہاتھ نہ میرے نا لکھ در ہے تیری باو جناب پندر نے بھائی نا دوہے تھیلیاں آکے قاضی برہان نپائیں بھائی آشق سن خاضی لگی در آدھے مرشد آدھا اے خوش کی بہا علی بے بہا خزانہ لکھے مولا جی کسی نے خوش نہیں کیا تیلیاں زمین تو چھتنس روند ہوئے گھر رہے اپنی بیوی کو آگے نا جھیرا لامے ہاں نا جھیرا لامے ہاں نا ترکے ونیا ہاں نا علی جائے ماں فرماوے ہاں میں قابدہ مقروضا اے تائے لفظ کھن سریف آئے جھیرا رہی کھڑا یا دروازے سے دکڑ باوے قابی اپنی عورت نہ جھگڑا نہ کر دروازے تے آپ اندے ایک محلی آپ دے وانا یا کھڑا نارے مسائل شروع کر دینا جنہوں لوگ رومن آئے لے جامع مسجد لکھنا ہوئے جنہوں لوگ رومن ہے مقامے مانا ہے آج مضمون میں کر چھوڑے میں کو اپنے برانے ذاکر احساس بھی ہے بابا مرزا دبیر ہے تالے دن میں کو حسین دی مصیبت دے کس سے لکھ لکھ دے نہ دے تھے بیبی باتے کی قسم ہے اچانک دبیر دی مسجد در کے بھی پئی ہے بیبی پردہ دار ہے جو سیاہ برکہ پاتا ہے 7 سال دا بچہ نالس بابا شریف مدعا جو ہاں کوئی وقت جو یاد ہے اکھی نہ ہم سامر دے بدل ہاں طالب علم کو روکیا دے وانی پردہ دار کو بنی آکھ خیدہ مسجد دار پہ آمنا میں کوئی بھی پردہ دار یاد آگئی
اللہ میں وصلے رہو آباد ہو گئے اللہ میں تیرے پردے سوا طالب میں عظیم آئی آج استاد کو نیا میں شریف خاندان کی مسورہ مسجد دار کے پورائیاں حسین دماغ خالی بند واسطہ ہی میں کو خالی نہ والا طالب علم آیا کہ بھیا واسطے کھڑی دین دیئے پردہ دار دبیرہ میرے پاس لے دا کند کر کھڑے شریف مداد ہا جی مائی آج شریف خاندان دی مستور ہاں مسجد دار سے چولا اے میرا یتیم پتر ایک حضرت امام حسین علیہ السلام دا ذاکر بلا سارے خاندان ویرا شبیر دا ذاکر ہوئے آل عزت فی ازائر حسین اے ذاکر بان پوسی سارا گھر رہے جنگالی تو سنمے تھے پردہ دار نے ڈھا ماری کوک ماری آج یہ ذاکر بان پوسی کدھائی تو محرم دے چاند چار پوس کدھائی تو محرم دے چاند دیس پوسی زہر آج چاند کو گھار بھی باہے کے روز کو پر میں نے بسم اللہ بھیج دیو اللہ جنت الخلد عطا کرے چاہتی آغا سن بکھرا لے کو پر میں نے بچہ ایبا ذہین ایبا صحیح مکیلا مزدد دبیر جرا سبق پلا رہا بچہ آپ یاد کرنا پوری کلاس پڑھنا تیری نیتی بادا جی قسم ہے جب قائد ہاں میں سے بچے کو آئے ہیں مرزد دبیر سے داسی چاہے کہ بچے بھی پہیے جی دبیر کا چیرہ زردے وجود ہی لرزا ہے بابا اللہ ایک شاگیر جو ہاں نا استاد دے پیرہ ساترہ کہ جی قبلہ خیر ہے کیوں پریشان ہے آج میرا لحاظ میں دی گھر علی سخت بیمار ہے تیری استانی لکھنؤ دے حکیم سے دے میلا علاج کی تنے ایک حکیم آدھے ایک صورت تے بچ سنگیے بہت عظیم واقعہ پیش کر رہی ہیں جب ویر پر گئے ایک صورت تے بچ سنگیے پکن تو دور آگرہ دے شاہی باغی جڑی بوٹیے مل پوے بچ ویسی ونہ دی لہن تو پہلے مر ویسی تقدیر دا فیصلہ کھڑا دے دا لکھے دی تو بات ہی نہ کیا ہے علی والے میرے بچے گل سنی استاد دے پیرا تاتر کس آگے قبلہ فکر دی لو نہیں اگر جاوت ہوئے او جڑی بوٹی مائیں گھنا اللہ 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 بھائی وقت مائیں گھنا مائیں گھنا آگے شاگرد سی کہ استاد نہ مذاق آگے شان استادی دی قسمے مذاق نہیں جناب دے حکم دے دیوار دی دیرے بیٹی دے آنوں دی دیر نہیں او کیویں آدھے قبلہ ہی دیوار کو دیکھو ہی جدار کو دیکھو ہی کند کو دیکھو دبیر جو دیوار دی تھی ولا دیکھے او بچہ جھوڑی بوٹی دی دھری کھڑا علی والے دبیر کو اپنی گھر والی دی بیماری بھول گئی اور بھول پائے گئے چشمے زدنی ہزارہ میرہ تو جڑی بوٹی دارنا اللہ دے پاک فرشتے دا کام ہے بڑی جرت دا کام ہے اللہ جانے بچہ کون ہے بزرگ احسان کو جاہ جانے اللہ جانے یہ کون بچہ ہے تیری دید نے چکے بہت بڑی عبادت کر رہے بزرگ آزادار ہے شبیر کی ملنے سے چاہے مولا ان کی زندگی دراز کر رہے نکھا رہے اللہ جانے بچہ کون ہے یہ بڑی طاقت یہ بڑی جرت دا مظاہرہ دید ہے تو آبی اللہ بھائیں ماسی بچے دے ہاتھ کو میں پیس مسجدی تھی میں مسجدی آدھے میں لالے کئی دا گھر بچے آدھے وعدہ ہوں لا شریف دا گھر مائیں کاؤنا آدھے تو میرے پیو ماں اس تو آدھے ذاکر کئی دا پیا بل دے دے سمجھر دے اسے کے سرحد دا غیور سے اپر میں سلامت ہے ذاکر کئی دا پیا پر میں جنہا ذاکر دے لاغ گئے بچے دی ہنج تہی اتنے رومیاں جے چولا ہنج نہ پوس گئے کم دے ہاتھ بات کیا دے ذاکر ہوں دا پیا بردا جہن دی لاش تے جہن دے شریف بھینی رونا تر رہے جہن دی لاش تے جہن دے شریف بھینی کو غیر کہیں نہ کرن لیتا آدھے شان استادی دا واسطہ ہی اپنی ذات رسا نا رسا کتھو دا واسطہ ہے ایدہ کارنامہ آدھے قبلہ مائیں دس پہ آیا
مان تعرف كرام واچا مكو يا بسا مكو تاس جو كاد كن چلو سو اگے نہ کدے سا اگے کو زاب نہیں توجہ زاب نہیں تا کہ میں اپنی ذات رسا دبیرا دے اپ زامن ما صبح سرحد دا غیو شیا پورا پاکستان دا مجمع مرے تلا سید منبر تکڑا میرے پاس لے غادی دے مریدن لے کے اپ زامن ما بچن ہر دیوار نٹھے ہر کوٹھے دا مکان نٹھے ایک مکان تے غازی عباس علم نظر آ پر یہ بچے دی دی رو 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 نکی دے باہر کے کم دے ہاتھ بات کیا دے وقت زامن ہو دے جننا غازی عباس زامن ہو دے جن سارے تے حسین دے بھیڑی سفر کیتا دبیرہ دے آپ زامن منگی غازی گواہ ہے میں تو گدار چنے کدھے کا آگے قبلہ من ہن ہو تو میں زعفر دین دا پوترا پر ہا کر چھوڑیے جب بھی رن نے اکھی صاف کر کے دے درجات بلند ہونے حسین دا چشم دید گواہا اینی گواہا اکبر دے بابے کو گھوڑے دی زین تلاہ دا اٹھاس حسین کو نماز پر دا اٹھاس اللہ بہن حسین دے رلے جنتی بیتا ہو سی بچہ دے قبلہ لفظ انہیں کو آنکھ میں پونن جڑے دنیا تو مر رہے ہیں میرا دادا جیندا ہے ہاں زعفر زندہ ہے اگے قبلہ ہے جیندا مگر ہے موئے جن نہ کربلا جڑے کہ نہ کچھ کھانے شرم کا نہ رنا کی تکا نہ کچھ کھان دے نہ کچھ پی لے غریباں کیا کے ساری کھا کے سارا نہار دھوپ کے بہ کے رو دا رہے ہیں جڑے نماز سے ڈھال لیندی ہے دریا فرات آ کر دے دوے پر شرط مار کے اکبر دا بابا کیا تھی پیا ہکلا دا جنگ دی جاگا چڑے نے ہاں تیرا بھیڑی شام نا ون ہاں اللہ پر بس دے رہو بھائی بس دے ہکلا دا جنگ دی جاگا چڑے نے ہاں تیری سکین دے دور نہ لاہ دے وا اتے ون یا خدا دے کو میں استاد کیا دیا میں کو کربلا دے حالا سنا اتے قبلہ مکھ چکے آواں دے قابل نہیں جدا دا اوجڑ کے آئے نیہا سے دادے وان دادا تیرا دادا انکار کا کرے تو کوئی جو کجا کی چاہ میرا استاد بھی آدھا بھی تبیر حسین دی آخری نماز آ انہیں جمعہ پڑھ کے آئے تو سن بیٹھے ہیں بچے پرواز کی دے دادا میرا سلام کیوی آئے میرا استاد آدھے میں کو کربلا دے حالا سوا آدھے آنکھے نامیوں مک چکے آدھے قبلہ میں تائے دفاع کے میرا استاد دادا دے کو آکھ چاہ حسین دی آخری نماز دوار میں کو دے روان لکھو سمجھے دے نماز دے لفظ زعفر ترائے دفعہ اچھے ترائے دفعہ بیچھے کربلا دے پاس بھول کر کے دے حسین گرے دیوائے نہیں کیا بنا اکتا میں دے دا بیٹا ہمیں لوگ پتھر مرے دے رہے گئے کیا اکتا میں دے دا بیٹا ہمیں لوگ تیر مرے دے رہے گئے کیا بنا اکتا میں دے ہوں دی آخری نماز دا پردہا اللہ میں بس دے رہا آخری بہر پردہ مکمل ہوگی دی کی آگے بن یا آخ استاد کو میرا دادا زعفر پی آدھے آج شب دے جمعہ آئے جمعہ دی رہا کے مسجد لکھنو دے لمبے مینار نال بلی ادھر آپ دے داد آب آسان پچھے دے سے سکی آدھا ہاں میں غریبا پچھے دے سے سکی آدھا ہاں میری مدد کرو سید آزاد سارے مومن سن بیٹھے ہیں میں تو اس وقت مخاطب کرنا آزاد آ رہے میں بھی روندا ہوں تو بھی روندا گزر تاریخ دسیں دی بچہ آیا اطلاع دیتی میرا آندا پہ دادا تو سن بیٹھے خدا گواہ تاریخ دسیں دی تبیر نہ قرآن چاہ قرآن چاہ سے بھی کو دکھائے آج اللہ والی زینب جدیر دا مہمان آدھا پر اللہ والی حسین دا چشم دید گواہ آدھا پر بابا سچے دا بیٹھا تیرا زعفر آسی پوچھا حسین کی میں نماز پڑھی آئی مان بھیری نا جناب عباس کی میں تو رہا علی اکبر گھوڑ دی زین کی میں رکھا بابا سچے دا بیٹھا اجا درات نہیں ڈھلی مسجد لکھنو دے لمبے منار نلوا دیے ہائے حسین ہائے حسین دا لفظ ہے شام کا گلر نہ کر دکھے واقع پیش کریاں جے پکی کو گاد لگ دے انہیں اٹھے دبیر ارادہ کی تھی زعفر دے پیرے تات رکھا زعفر ہاتھ نہ پگئے آگے شبیر دا داکر میرے پیرے تات رکھ
گل آتے لے ہاں سنا کی میں گزری غریب دنا یا فرادیت راہ دھل گئے دو مومن ہیں مسجد مومن نماز پڑھا سن تحدد پڑھا سن چلکنا لچے نائی قائد ہجری آئی جنگدہ دینیا دا محرم آئی مائن پتر پہ پرنے نامی پنجی آزار قومی جنبات بڑی کانڈی آئی دپارے تے میری برادری خوش رائے گئی یہ لے دپار جلن میں کو قوم ہے کہ پتر کو سیرے پا میں غلام بابا میں نوکر ہاتھ میں بدے کر میں دے نوکر پتر کو سیرے پا سے سفر کر لے میں قوم کو آئے کیا میرے چاچے دا پترے میرا بھیرا آئے نو کانڈا دکھی کھنا کو آئے انہیں بسم اللہ لگے انہیں کبلا جم گئے جلے مگرے بات تھلی دیگرا تھلی بات میں کو قوم ہے کہ پتر کو سیرے پا ہوں جلے لوگ باتم کر لے سیدہ میں تے کو چور جھولی چاک دعا کرے نا مکان لینا آل محمد کرے بچے زندگی دراز کرے آدھے جلے دیگا ڈھلیے بات میں کو قوم ہے کہ پتر کو سیر ہے پا آج میں بسم اللہ کر کے سیر چاہے یہ پتر کے ساتھ رکھے یا پرلے پاسے را گئیے رہا لے ہو غریب کو آوان لے ہو غریب کو میں نیچے وہ میرا بھیرا ہے گربان چاہتے ساری کھا کے ماتم کرے نہ آنے جلدی بنا لائے میرے پتر کے سیرے تروڑ کے زمین تے سچنت مٹی چاہ کے میرے پتر کے ساری سچیت میں کہ بھیرا ہمیں کانڈا مل گیا ہویا بے سکنا ہویا قوم دے سامنے بد انسانی نہ کریا منہ تے ماتم کر کے آجے تو پتر پیا پرنے نہیں علی اکبر کھول ہے جی دین چلا ہو دیدے رہو اللہ بھائی وسے رہو بھائی وسے رہو بھائی تو پتر پیا پرنے نہیں علی اکبر کھول ہے جی دین چلا ہو جائے تو پتر پیا پرنے دے مار بھی نہیں دا غازی رو دا تو رہ دے میں کہ کیا پیا آجے میں کیا پیا سن دا میں کو دیئے رہ ساتے کو کائے حکومت کی میں کہ حسائے میرا دیرا دیوانا مطہ مار کے دھوئے اجڑ گئی میں کہ کیا دے بھائی گاں تیرا کانڈا ملے میں پرواز کرے نہ آنا میں جلے کربلا دے تیدے تو تے آ گزرا یا لبنے کی بنا لگا دی حال میں نا سرہی یا نا سرنا کوئی ہوئے ہاں میں غریب دو مدد کرے میرا بھیرا دے میں پر سمیت یا دو جی دے پوا دی حال میں مغی سے یو بھی سنا کوئی ہوئے ہاں جلے میرے دین دا چاگرہ دے رہا میرا بھیرا دے میں دیتھے کوئی غیور رو رہنڈا دے چھے یا تری جی دے پوا دی مسلمان ہو میں کوئی نہ مارو جنہا کلمہ پر جلے تورے رسول دا پترہ میرا بھیرا دے میں پر سمیتن دیکھا سی کیلہ رسول دا پترے میرا بھیرا دے جلے سامنے تیاں ایک حسائنا لکھا مالا لہن میں کسار کے لیا دے تری زیارہ سیج ملاقات سی گیا بھیرا پتر پیا پرنے دی تری انتظار اسے اس آخی چاہ حسائن پیا بہاوی تیرا کانڈہ مل گیا ضرور آنا میرا اکبر زین تلاہ آجے کی بیرا میرا بھیرا روندہ روندہ مٹی تے بہجے آجے حسین روندہ دیتا تیادہ دیتا میری طرف ہوا تیزا پر کو شابت مقتل دے بہجے تیری شادی تے میام میرا اکبر زین اگلا اکبر زین نہیں آئی میں غلام آج میری طرف جعفر کو شادی مقتل دے بھائی تیری شادی کی میاں وہاں میرا اکبر زین تو ہے کہ لوگ مکان ہے ہونا ہے سیدہ مکان ہے اب اچھی بلاد میں تیاری کی تھی ہے جنات لالہمی کربلا پہنچا آدھے دینا کیا مدلے لہا کربلا پہنچا آدھے دینا میں پہنچا دوئے بیوتے ہیں جی بیٹھے ہی قدر کو گل لائی جب میں پہنچا دوئے بیوتے ہیں جی بیٹھے ہی قدر کو گل لائی میں تن چاکی کی وہ باب دیا جیتا تلالا جب میں پہنچا دوئے بیوتے ہیں جی یا کہ ایک دیکھو گل نہ آئی میں کن
اللهم صل على محمد.